جد اولاد جوان ہوئی ہے ماں پیو کا سیدھا چوڑا ہو جاتا ہے، جدو تو جوان ہوا ہے ہر پاسے لمے آن لگ پی مارو پڑھنے نہ پا دیں پڑھنے کی پانا پڑھنے کا سی آپ پہ ہیں ماں جی لائک سبسکرائب شیئر کمنٹ اینڈ پریس دی بیل آئیکن فار مور اپڈیٹس تھینکس فار واچنگ مائی چینل